کے ذوق کے مطابق کہ چپکے سے لیے ہاتھ میں کنکر نہیں آتی چپکے سے لیے ہاتھ میں کنکر نہیں آتی وہ لڑکی گئی روز سے چھت پر نہیں آتی اور جلتے ہوئے اس بلب کا مطلب تو یہی ہے جلتے ہوئے اس بلب کا مطلب تو یہی ہے نیند اس کو بھی میری طرح شفر اور کرتی ہے ٹیلی فون میں ہر روز وہ باتیں آگے آگے کھڑ گئے کرتی ہے ٹیلی فون پر ہر روز وہ باتیں میں لاکھ بلاؤں بھی تو دفتر نہیں آتی اور بس دستک دینا ہی فقط شغل ہے اس کا دروازہ کھلا بھی ہو تو اندر نہیں آتی خوشبو پھولا کی اور رنگین فضاؤں میں تم پردیس میں چاند نکلا ہے ساؤنڈ تو ہے اس کو ساؤنڈ جا کے وہ اسپیکر